ایم کیو ایم کے مرکز 90 کراچی میں ڈاکٹر عمران فاروق کے لندن میں قتل ہونے کے میں نے انگلش میں لندن بول دیا نا, لندن اردو میں کیا بولیں گے؟ آج اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے پاکستان تھرک کیا ہوتا ہے. تھرک وہ ہوتا ہے, لالچ بھی کہتے ہیں تھرک کو, اور تھرک ایک تو تھرک وہ ہوتا ہے نا جو آدمیوں کے اندر. تو مجھے یہ بتائیں کہ تھرکیوں کی کیا نشانیاں ہوتی ہیں؟ تھرکیوں میں بوڑھے بھی آتے ہیں, جوان بھی آتے ہیں, اور نیو جنریشن بھی آتی ہے, لیکن جو بوڑھے آتے ہیں نا ان کی تعداد ذرا زیادہ بڑھ جاتی ہے. کیسے بلٹن کروں گا میں اس کے ساتھ؟ وہ کہہ رہی میرے ساتھ بات ہی نہ کرو. میں نے لہجے کی بھائی تمہارا اگر کوئی اپنا مسئلہ چل رہا ہے اس کو میرے ساتھ نہیں ڈسکس کرو نا یار. تمیز سے میں نے کون سی بدتمیزی کی ہے؟ کس طور کیا بدتمیزی کی ہے؟ جاہل تو اس کو اپنی زبان کنٹرول کرے. یہ گریب ہو رہا ہے سارا. عجیب, اس کے نخرے نہیں ختم ہو رہے بھائی. کراچی سے اندرون ملک لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے. ارے یار کیا کرے, گاڑی چلتی ادھر سے نکل جائے بھائی. کراچی سے لوگ عید منانے اپنوں میں اندرون ملک. انڈس نیوز کرا یار بڑا بے غرض آدمی, ادھر سے بھائی ادھر سے چلے جاؤ. کراچی سے اندرون ملک لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے جا رہے. کیا کر رہے ہیں بیوی ادھر چلے, ایک منٹ رک جانا. کراچی سے لوگ اندرون ملک اپنوں میں عید منانے کے لیے یار روک لے نا بھائی, ادھر سے چلے جاؤ نا یار, ایک منٹ گاڑی نکل جائے گی. کراچی سے لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے ہیں. کیمرہ مین کامل یوسف کے ساتھ چاند نواب انڈس بھڑ گئے صاحب نے دیکھو. اور تو دیکھو ہمارا ساتھ کراچی سے لوگ اندرون یار دیکھو کراچی سے لوگ اپنوں میں عید منانے اندرون. ملتان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ہوں ہلکی ہلکی ہوا چل آئے ہائے آئے ہائے بچ گئی میں. یہاں تک آئی ہیں سر, لائٹ پھٹی ہے سر.